السلام علیکم ناظرین امپیریل یونیورسٹی لاہور سے اے آر وائی کیو ٹی وی پر ربیع الاول کی خصوصی ٹرانسمیشن میں خصوصی پروگرام اسلام اور نوجوان لے کر ڈاکٹر محمد طاہر مصطفیٰ کی خدمت میں حاضر نازک رام ہمارے پروگرام کا نام بھی اسلام اور نوجوان ہے اگر ہم مشاہدہ کریں تو آج کا نوجوان اپنے کیریئر کے اعتبار سے اپنے مستقبل کے اعتبار سے اکثریت بزنس مین بننا چاہتی ہے تجارت کا پیشہ اپنانا چاہتے ہیں آج کے ہمارے نوجوان ناظرین کرام وہ خود کمانا چاہتے ہیں اور کمانا بھی اس طرح سے چاہتے ہیں کہ وہ رزق حلال ہو وہ حلال رزق کمانا بھی چاہتے ہیں اور حلال رزق سے خرچ بھی کرنا چاہتے ہیں ناظرین کرام ہمارا آج کا نوجوان کسی کے سامنے دستے سوال دراز نہیں کرنا چاہتا بلکہ اپنے ہاتھ سے کسی کو دینا چاہتا ہے کسی کا معاون اور مددگار بننا چاہتا ہے اور اپنے کیریئر کے اعتبار سے جیسے میں نے عرض کیا ہے یہ بزنس یہ تجارت اس میں آج کا نوجوان کیسے کامیاب ہو سکتا ہے ناز کرام اس کے لیے ہمیں لوٹنا ہوگا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کے اس پہلو کی طرف جب بیست سے پہلے آپ نے بھی تجارت کے پیشے کو اپنایا تھا اور آپ نے تجارت کے پیشے میں وہ موڈیلٹیز طے کی تھیں ان اخلاقیات کو اپنایا تھا کہ ہماری ماں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کو آپ سے متاثر ہو کر آپ کی تجارت سے متاثر ہو کر اور آپ کے تجارتی اخلاقیات سے متاثر ہو کر آپ کو پیغام نکاح پہنچایا تھا اور بالآخر وہ ہماری ماں بن گئیں ام المومنین حضرت خدیجہ طاہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا آپ کے حرم میں آ کر نازک رام آج ہمارا نوجوان جیسے میں نے عرض کیا ہے کہ بزنس میں یا تجارت میں کیسے کامیاب ہو سکتا ہے پھر عرض کروں گا لوٹنا ہوگا انہی موریلٹیز کی طرف لہٰذا آج پروگرام اسلام اور نوجوان میں جو ہماری گفتگو کا موضوع ملوو. ہے وہ بھی یہی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اعتبار سے آپ کے نزدیک تجارت کی موڈیلٹیز کیا ہیں اخلاقیات کیا ہیں اور اس موضوع پر آج ہمارے پروگرام میں جو مہمان سکولر ہیں وہ ہیں جناب ڈاکٹر مفتی امداد محمود فرید ماشاءاللہ آپ کی پی ایچ ڈی اسلامک فینانس میں ہے اور آپ مفتی بھی ہیں فقیح بھی ہیں عالم دین بھی ہیں اور اس موضوع پر بہت مدلل گفتگو کرتے ہیں اور ہم ان سے استفادہ کریں گے جناب ڈاکٹر مفتی امداد محمود فرید السلام علیکم ورحمت اللہ الحمدللہ رب العالمین ولاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علیہ سید الانبیاء والمرسلین نبینا محمد خاتم النبیین ورعوف الرحیم وعلی آله واصحابه وبارك وسلم تسلیمن كثيرا اما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون وقال النبي صلى الله عليه وسلم التاجر الصدوق الأمين مع النبيين والصدقین والشہداء او کما قال علیہ السلام والسلام نہایت ہی واجب الاحترام علماء کرام سامین کرام خواتین و حضرات یہ ایک اتنا طویل اور نہایت ہی پھیلا ہوا یہ ایک ایسا ٹاپک ہے کہ جو چند منٹوں میں اس کو سمونا بہت ہی مشکل ہے لیکن میں اپنے رب عز و جل سے یہ دعا کروں گا کہ اللہ تعالیٰ مجھے وہ الفاظ کہنے کی توفیق نصیب فرمائے کہ جس میں ہماری جو اس وقت تجارت جو معیشت ایک بہت بڑے جدید دور کے تقاضوں میں اس قدر پھیل چکی ہے کہ ان کو چند لفظوں میں سمیٹ سمیٹتے ہوئے آپ کو گوشت گزار کراتے ہوئے سہل انداز سے مجھے اللہ تعالیٰ توفیق بخشے آمین یقیناً آج کا نوجوان ایک کامیاب بزنس مین بننے کی وہ ایک جستجو رکھتا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ میں اپنے ہی پاؤں پہ کھڑے ہو کر نہ صرف اپنی ذات کے لیے بلکہ ملک و قوم اور ملت اور اپنے آس پاس ان تمام لوگوں کے لیے جو اس وقت قسم پرسی کی حالت میں زندگی گزار رہے ہیں ان کے لیے میں کچھ سہارا بن سکوں یہ دلیل ہے اس بات کی کہ سیدنا ابو طالب جس وقت وہ تجارت کے لیے جایا کرتے تھے مختلف ممالک کی طرف مدینہ منورہ میں یمن کی طرف شام کی طرف اور قرآن مجید نے اس میں بڑے واضح طور پہ کہا کہ رحلت لطشۂ و کہ وہ سردیوں گرمیوں میں مختلف ملکوں کی طرف سفر کیا کرتے تھے اور بڑے بڑے تجارتی قافلے وہ مکت المکرمہ میں آ کر تجارت کیا کرتے تھے تو اسی اسنا میں جس وقت آپ علیہ السلات وسلام کی عمر مبارک بچپن میں آپ کی زیر کفالت تھی دس بارہ سال کی عمر میں جب سید ابو طالب نے آپ کو لے جانے سے کچھ حصے کی تو سیدنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے معصوم چہرے سے انہیں یہ باور کرایا کہ میں آپ پر بوجھ نہیں بننا چاہتا کیونکہ آپ ایک عیال دار ہیں آپ کے آپ کی ضروریات اور آپ کے عیال ایک طویل یعنی افراد پر مشتمل ہیں میں بھی چاہتا ہوں کہ میں آپ کا دست بازو بنوں یہی وجہ تھی کہ سیدنا ابو طالب نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ساتھ سفر پر لے جانا شروع کیا یوں ہی آپ کے یہ سفر اتنے زیادہ ہوئے کہ جس سے آپ کو سید ابو طالب کی رہنمائی میں اور سرپرستی میں ملکی اور غیر ملکی یعنی امپورٹ اور ایکسپورٹ یعنی اندرونی اور بیرونی درمدات اور برمدات کے اعتبار سے اس تمام تجارت کے ان اصولوں سے کما حق کہوں ان کو وہ شناسائی حاصل ہوئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر مدینہ کے اندر خود تجارت شروع کی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تجارتی زندگی کے اپنے اس بچپن کے اس وقت سے لے کر آپ نے جو تجارت کے اصول اور جو پیرامیٹرز اور کرائٹریز اور اس کے علاوہ جو اس میں جو اخلاقی قدریں ہیں وہ امت سے امت کو متعارف کرائیں کہ قریش مکہ کے سامنے آپ نے جب یہ بزنس پوائنٹ آف ویو سے ان اخلاقی قدروں کو اصول کی شکل میں پیش کیا تو مکہ مکرمہ کی وہ مشہور رئیسہ جو ایک بار نہیں دو بار بیوہ ہونے والی جسے ایک راست باز ایک ایسے شخص کی تلاش بھی تھی وہ آپ کی اس تجارتی اخلاقی اور ان قدروں کو دیکھ کر اس قدر متاثر ہوئی کہ اس نے نہ صرف آپ کو اپنا بزنس پارٹنر بنایا یعنی شریک بنایا بزنس میں تجارت میں بلکہ آپ کو انہوں نے اپنی بزنس پارٹنرز کے ساتھ ہی اپنی زندگی لائف پارٹنرز کے طور پر اپنے نکاح میں بھی قبول فرمایا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر انہیں قبول کیا آئیے مختصر وقت میں ہم ان مورلٹیز جو بزنس سے تعلق رکھتی ہیں وہ کیا ہیں جو ہمیں سیرت کے آئینے سے چند تجارتی ان اصول کو ایک جھلکیوں کی شکل میں پیش کرنا مقصود ہے وہ سب سے پہلے یہ ہے کہ ہمیں تجارت کے اصول میں سب سے پہلے محبوب کریم سید المرسلین خاتم النبیین و خاتم المعصومین کی اس حدیث کو سن کر اپنی تجارتی زندگی کے اور تجارتی معاملات کو معاشی معاملات کو ایک خوبصورت انداز سے اگر محفوظ و معمون اور ترقی یافتہ اور اس میں برکت اگر حاصل کرنی ہے تو وہ حلال اور جائز طریقے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تجارت کے چار اصولوں میں بند کر کے بتا دی پوری تجارت کا خلاصہ پوری معیشت کا خلاصہ چاہے وہ اس وقت آن لائن ہے یا وہ ڈیجیٹل کرنسیز کی شکل میں ہے پہلی تو بات یہ ہے کہ اسلامی ادوار میں یہ پیپر کرنسی نہیں تھی اور آج یہ پیپر کرنسی ڈیجیٹل کرنسی یہ مختلف جو آپ کے سامنے کرنسیز کا جو کاروبار ہے جس کو ہم سونا چاندی کی متبادل سمن عورفی قرار دیتے ہیں یہ صرف ہماری اختراعات ہیں سچی بات ہے کوئی اس سے اتفاق کرے یا نہ کرے قرآن و سنت کی روشنی میں حقیقی سمن وہ ہے جو حقیقی طور پر موجود ہو یہی وجہ ہے کہ آج امت کی جو معاشی حالت جو آج فرسودہ ہے اور پوری دنیا میں آج ملک پاکستان معیشت کے نہائی انتہائی نچلے طبقے میں آ چکا ہے اس کی اصل وجہ یہ ہے کہ ہم نے آج سیرت النبی کے ان اصولوں کو جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سمن کی شکل میں بے صرف کی شکل میں بے مزاربہ کی شکل میں بے مشارکہ کی شکل میں تولیہ کی شکل میں مرابیہ کی شکل میں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں انٹروڈیوس کرائی تھیں سر ہم نے ان کو چھوڑ کر خود ساختہ بینکاری خود ساختہ تجارت خود ساختہ فنانسنگ آن لائن ہو یا پھر وہ کسی اور طریقے سے ہوں جس کے سوالات آپ کے گوشت گزار بعد میں آپ کرائیں گے اور ہم اس کے جواب دیں گے ان میں ایک ہی حدیث پیش کر کے سیدنا ابو امام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس تجارت کے تمام اصولوں کو اس میں بند کرتے ہوئے پیش کروں گا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم کوئی چیز خریدو تو اس چیز کی مذمت مت کرو کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ جس چیز کو تم خرید رہے ہو اور وہ اپنی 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 وہ میٹر اپنے میٹر کے اعتبار سے وہ ایک اچھی اور عالی ہے لیکن آپ اس کی مذمت کر کے اس کی تنقید کر کے جیسے کہ آج کل جو ہماری میڈیا پر اس چیز کا زیادہ اہتمام ہوتا ہے کہ ہر, ہر وہ چیز جس کی کوئی کوئی انٹروڈکشن نہیں ہوتی اس کو چند ٹکوں کے بعد اس ہلکی سے ہلکی غیر قیمتی چیز کو بڑا قیمتی کر کے پیش کرتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سختی سے منع فرمایا کہ کسی چیز کو خریدتے وقت اس چیز کی مذمت نہ کی جائے اور جب کوئی خرید جو جو جب کوئی چیز بیچو تو پھر اس وقت اتنی مبالغہ آرائی مت کرو کہ اس چیز کی حقیقت سے بڑھ کر اس کو پیش کرو کہ کہیں تمہاری وہ ہلکی چیز قیمتی کر کے کوئی لے نہ کر لے اور اس سے ملکی معیشت میں کرنسی کے اعتبار سے کوئی ڈی ویلویشن پیدا نہ ہو جائے اور چوتھی چیز یہ ہے تیسری چیز یہ ہے کہ غرر ملاوٹ اور دھوکے سے اپنی ہر بات اپنے ہر کام اور اپنے ہر چیز کے اندر اس کو چھوڑ دیجئے اور چوتھی چیز یہ ہے کہ خرید و فروخت میں قسمیں اٹھانا چھوڑ دیجئے کیونکہ قسمیں زیادہ اٹھانا یہ مال کے اندر برکت کو اٹھا دیتا ہے یہی وہ چیز ہے کہ جس کے بارے میں رسول اللہ نے فرمایا التاجر الصدوق الامین من نبی جین و صدیقین یوم القیامہ قال علیہ السلۃ ایسے تاجر جن کو نام بھی حضور نے تاجر دیا ورنہ حقیقت میں سمسار عربی میں کہا جاتا تھا جس کو انگلش میں ڈیلر کہتے ہیں اور انگریزی میں تاجر کے معنی ٹریڈر ہے اللہ کے پاک پیغمبر نے تاجر کی عزت کو بڑھانے کی خاطر ڈیلر کے نام کو ہٹا کر سمسار کے لفظ کو ہٹا کر آپ نے اس کو تاجر کا لفظ دیا دعوانا ان الحمدللہ رب العالمين ناظرین کرام آپ نے جناب ڈاکٹر مفتی امداد محمود فرید کی گفتگو سنی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وآلہ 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 کی زندگی میں تجارت کی موڈیلٹیز کیا تھیں یہ گفتگو سننے کے بعد اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہے تو وہ آپ پیش کریں پہلے اپنا نام بتائیے اور پھر جناب مفتی امداد محمود فرید اس سوال کا جواب عطا کریں گے السلام علیکم میرا نام حامد سوہانی پی ایچ ڈی اسکالر امپیریل کالج میرا سوال یہ ہے کہ تجارت جو ہے خالصتاً دنیاوی معاملہ ہے اور اس کے بارے میں پیارے مصطفیٰ علیہ سلاۃ السلام کی سیرت کا کو پہلو بیان کر کے اس کی وضاحت کی جائے بسم اللہ الرحمن الرحیم جہاں تک آپ کے سوال کا تعلق ہے یہ سوال کہ تجارت ایک خالص دنیاوی معاملہ ہے قطع نظر یہ ایک دنیاوی معاملہ نہیں ہے اسلام ایک آفاقی مذہب ہے جس میں عبادات معاشرت معیشت ازدواج اجتماعیت سیاست تمدن اخلاق کردار اور انٹرنیشنل ویلیوز دنیا میں جو حضور محبوب کریم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں متعارف کرائے اس سب کا نام دین ہے بلکہ میں یہ کہوں گا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک ہے کہ آپ نے فرمایا کہ تجارت میں اللہ تعالیٰ نے دس حصے رکھے ہیں برکت کے اور ان میں نو حصے اللہ رب العزت نے تجارت کے اندر رکھی ہیں ٹریڈنگ کے اندر رکھی ہیں اور ان میں نواں حصہ یعنی نو عشر جو اس کا دسوہ حصہ ہے یعنی ایک حصہ وہ مویشیوں میں رکھا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اگر آپ مطالعہ کریں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سید ابو طالب سے جب یہ ساری یہ پریکٹس حاصل کر لی تو جوانی ہی میں بیس سال کی عمر میں آپ نے تجارت مویشیوں کی شروع کی اور مویشیوں کی تجارت میں سب سے بڑی برکت ہے کیونکہ آپ سب نے فرمایا تجارت کے اندر نو حصے برکت رکھے گئے ہیں تیسا عشر اور عشر جو ہے وہ پھر مویشیوں میں ہے کیونکہ اس میں مشقت ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بکریوں کی بھی اونٹوں کی بھی آپ نے تجارت کی اور یہی وجہ تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس وقت مکت المکرمہ میں یمن سے یا شام سے جو مال اپنی اپنی خاص فراست سے اس چیز کو لے کر آئے جو جس کی امت کو ضرورت تھی مدینہ مرورہ میں مکہ مکرمہ میں تو اس کی جب اس کے فائدے میں جب حد سے زیادہ فائدہ حاصل ہوا تو اما خدیجت القبرہ رضی اللہ عنہ جو خاتون اول انہوں نے آپ سے متاثر ہو کر پھر آپ کی استجارت تجارت کی اس صداقت امانت صادق اور امین اور دیانت اور طریقہ اور اس کے اس طریقہ کار کو دیکھ کر انہوں نے اپنی ساری تجارت میں آپ کو پارٹنرشپ عطا کی اس لیے اس کا تعلق صرف دنیاوی امور سے نہیں ہے بلکہ اس کا تعلق تمام شعبوں میں ہمارے لیے اس قدر اہم ہے کہ جہاں نماز روزہ حج زکاة کی ایک اہمیت ہے وہاں ایک تاجر جب وہ اگر سوم و سلاد کا پابند ہو کر بغیر کسی لمبی چوڑی عبادت کے اگر وہ فرائض کو ادا کرتے ہوئے اپنے بچوں کی رزق کمانے کے لیے جب وہ نکلتا ہے تو حضور کا ارشاد ہے کہ ایک اینٹ کے رکھنے پر اور اٹھانے پر اسے دو نفل کا ثواب عطا کیا جاتا ہے السلام علیکم میرا نام محمد ابوبکر ساکی ہے اور میں پی ایچ ڈی اسلامک سٹیڈی کا سٹوڈنٹ ہوں میرا سوال یہ ہے سر کہ آن لائن ورکنگ نوجوان آج کل آن لائن ورکنگ کر رہے ہیں اور کرپٹو کرنسی کے حوالے سے ان کی رہنمائی فرما دیں کہ یہ کس حد تک ٹھیک ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم بہت ہی اہم سوال ہے کرپٹو کرنسی ہو ڈیجیٹل کرنسی جس کو ہم کہتے ہیں اس میں مختلف اور بھی قسمیں ہیں ایک نہیں کئی اس کی قسمیں ہیں ان میں پہلی بات تو یہ ہے کہ ملکی قانون کے تحت جو کام ہو وہ اس کی اجازت دی جاتی ہے اور شریعت بھی اس کا حکم کرتی ہے کہ اپنے ملک کے قانون اور ملک کی جو اصول معیشت ہیں ان کو بروئے کار لا کر اس کے تابع ہو کر اپنی معیشت کو آگے بڑھایا جائے جہاں تک کرپٹو کرنسی اور اس طرح کی اور کرنسیاں جو مشہور مشہور ہیں آن لائن بھی ہوتی ہیں تو ان میں دیکھا یہ جائے گا کہ وہ تجارت جو جس مال کی کر رہے ہیں کیا وہ مال حلال ہے کیا وہ مال سونا اور چاندی تو نہیں کہ جو ادھار پر یا قرض پر دیا جا رہا ہے اب آپ کے ذہن میں یہ بھی سوال آئے گا کہ قرض لون کیسے کہتے ہیں اور ڈیفٹ پیمنٹ ادھار کیسے کہتے ہیں ان دونوں کے الگ الگ احکام ہیں شریعت نے اپنے اصول سارے کے سارے طے کی ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک جو ایک ہی اسی دن پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سود کے حرام ہونے کے متعلق جو آپ نے اصول متعین کیے تجارت کے یعنی خرید و فروخت کے اصول چھ چیزوں میں کیونکہ اس وقت وہ چھ چیزیں عام تھیں مشہور تھیں لیکن ان چھ چیزوں میں قدر اور کیل یعنی وزن ان میں انہوں نے اللہ کے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایسی فصیح و بلیک حدیث پیش کی ہے وہ ہے ابن ابنسامت سے کہ ذہب و بذہب و الفظت تمر و بے والملح بالملح مثلا بمثل و بال مل مسلم يدن بیدن يدن بیدن والفضل ربن و كما قال عليه السلات والسلام کتنی خوبصورت اور جامع حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اصول معیشت کو جتنی بھی کاروبار ہیں تجارتیں ہیں کرنسییں ہیں بے صرف ہے چاہے سونے چاندی کی ہے یا بے صرف اس کے قیم مقام جو آج ہم نام دیتے ہیں پیپر کرنسی کی ڈیجیٹل کرنسی کی یا پھر وہ کرنسی جو کہ وجود میں نہیں ہے لیکن اس کا استعمال آپ کی کمپیوٹرائز سسٹم میں موجود ہے اور وہ پھر آپ کے ایٹیم سے آپ کے مال میں آپ کے آپ کے اکاؤنٹ میں وہ آ جاتی ہے تو اس کو بھی حلال قرار دیا گیا ہے جائز قرار دیا گیا ہے لیکن جہاں اس میں جو شرائط ہیں اگر وہ پورے نہیں کیے جائیں گے تو قت عن پھر اس کی ایسی اجازت نہیں ہوگی کہ اگر سونے چاندی کو آپ نے ادھار پہ بھیجا یا سونے چاندی کو آپ نے بیچا لیکن اس کی آپ نے قبضہ تسلیم قبضہ بھی نہیں کرائی یعنی اس قدر تسلیم قبضہ ضروری ہے کہ وہ چیز آپ کے اختیار میں ہوں کسٹڈی میں ہوں اور آپ اس کو اگر بیچنا چاہیں یا اٹھانا چاہیں یا لینا چاہیں تو آپ کا وکیل آپ کا وہاں ایجنٹ وہ اس کو حاصل کر سکے اگر وہ چیز موجود ہی نہیں ہے اگر وہ فائل ہے صرف فائل ورک تک ہے اور وہ چیز موجود نہیں ہے تو ایسی فائل ورک سے کسی قسم کی کوئی ایسے کاروبار کی اجازت نہیں ہوگی ورنہ وہ سود ہوگا انٹیسٹ ہوگا کہ جو ایک منافع کی شکل میں آپ کو ایک ایک اہ, یعنی کرنسی کے بدلے میں کرنسی کی شکل میں یا سونے کے بدلے میں سونے کی شکل میں بڑھا چڑھا کر یا کم می بیشی کے ساتھ پیش کی جائے گی تو وہ سود کے حکم میں ہوگا ورنہ اس کے علاوہ اجازت ہے لیکن قانون شریعت یہ کہتی ہے کہ اپنے ملک کے لاز کا پورا پورا اتباع کیا جائے اگر ہمارا ملک پاکستان اس ڈیجیٹل کرنسی کو رائج کر لے اور اسے قانونی حیثیت دے دے تو پھر جیسے ملیشیا میں ہے تو اس طرح پھر اس کی لین دین اس کا کاروبار کیا جا سکتا ہے بہت شکریہ جناب ڈاکٹر مفتی امداد محمود فرید نازک کرام اے آر وائی کیو ٹی وی ہے اور ہمارا پروگرام ہے اسلام اور نوجوان آج ہمارا موضوع تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وآلہ وسلم کی زندگی میں تجارتی اخلاقیات کیا تھیں اور آج اگر ہمارا نوجوان ان کو اپناتا ہے تو, وہ, تو وہ کس طرح سے کامیابی کے زینے طے کر سکتا ہے ناظرین کرام اسی کے ساتھ ہی آج کا پروگرام اپنے اختتام کو پہنچتا ہے اپنے میزبان ڈاکٹر محمد طاہر مصطفیٰ کو اجازت دیجیے اپنا بہت خیال رکھیے اللہ حافظ